सूअर जानवर आपने सुना ही होगा, जिसे अरबी में खंजीर कहते हैं, इंग्लिश में पिग कहते हैं। तो सूअर जानवर के अंदर क्या क्या खूबी है, मैं यही बताने वाला हूँ कि जिस तरीके से कुत्ता दोनों जानवरों में शामिल है, यानी कि चीरने फाड़ने वालों में से, इसी तरीके से सूअर जानवर भी चिढ़ने फाड़ने वालों में से, दोनों में से है। क्यों? इस वजह से कि जिस तरीके से कुत्ता कभी गोश्त खाता है, कभी रोटी, कभी ये सब मुलायम चीज़ भी खाता है, तो जिस तरीके से जब गोश्त खाता है तो वो दरिंदों में से होता है, और जब रोटी खाता है, फरमाबरदार होता है, तो वो छुपाए जानवरों में से होते हैं। इसी तरीके से खिंजीर भी कभी घास खाता है, कभी चिढ़ता फाड़ता है। तो जब घास खाता है तो वो छुपाए में से होते हैं, और जब चिढ़ता फाड़ता है तो ये दरिंदों में से है। और अक्सर ये देखा गया है सूअर के अंदर के चढ़ने की हालत में, जब वो अपने सुबरी से जुफ्ती करता है, जिमा करता है, तो वो अपनी मादा पर चढ़ जाता है। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि उसकी मादा चढ़ते चढ़ते, उसकी मादा जो है चढ़ते चढ़ता, जो सुबरी जानवर है, मुअन्नस स्त्री जो है, उसकी चढ़ते चढ़ते मीलों चली जाती है, और ये उस दौरान मुस्तकिल मादा से जुफ्ती करता रहता है, अपनी सुबरी से जुफ्ती करता रहता है, जिमा करते रहता है। और दूर से जब जिमा करता है तो दूर से देखने से ऐसे मौक़ों पर नर और मादा जो है दोनों जब मिल जाते हैं, उसके पाँव तो उठ जाते हैं, तो ऐसा महसूस होता है कि 6 पाँव का एक ही जानवर दिखाई देते हैं। और इसका नर जो सूअर होता है अपनी मादा पर तो चढ़ा हुआ होता है, अपनी मादे से दूसरे नरों के लगने नहीं देता। यहाँ तक कि बाज़ औक़ात एक नर दूसरे नर को सिर्फ इस वजह से मार डालता है, कत्ल कर देता है कि उसने उसकी मादे की तरफ रग़बत की थी। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि सब के सब इस लड़ाई में शामिल हो जाते हैं, पर एक दूसरे को हिलाक कर देते हैं, मार देते हैं। जब खिंजीर, जब पिग, सूअर की शहवत भड़कती है तो ये अपना सर झुका लेता है और दुम को खूब हिलाने लगता है, साथ साथ उसकी आवाज़ भी बदल जाती है। नर जो है 8 माह यानी कि 8 महीने, और मादा 6 महीने में बच्चा दिलवाने और देने के काबिल हो जाते हैं। और बाज़ मुल्कों में नर सिर्फ 4 महीने में ही इस काबिल हो जाता है कि बच्चे जनवा सके, बच्चे पैदा कर सके, मगर मादा जो सुवरी मुअन्नस स्त्री होती है उनमें से 6 या 7 महीने से पहले हद बुलूग को नहीं पहुंचती, यानी कि बालिग के करीब, शहवत के लायक उसके अंदर जोश नहीं आया हुआ रहता है, उस काबिल नहीं पहुंचता। और जब मादा 15 साल की हो जाती है, यानी कि जो सूअर की मुअन्नस होती है स्त्री, वो 15 साल की हो जाती है, तो उसके बच्चे होना बंद हो जाते हैं। हैवानों में ये जिन्स बहुत ही नस्ल अफजा होती है। हैवानों में इसके जो बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, और इसके नर में ज़बरदस्त क़ुव्वत जुफ्ती और क़ुव्वत इमसाक होती है, यानी कि इंसान तो कम ही मुद्दत में जिमा हम बिस्तरी करने के काबिल संभव बहुत कम बनाते हैं, लेकिन ये जानवर जो है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये देर पा होती है। कहा जाता है कि दांत और दुम वाले जानवरों में कोई जानवर ऐसा नहीं जिसके दांतों में इस कदर क़ुव्वत मजबूती हो जितनी कि खिंजीर के दांतों में, सूअर के दांतों में होती है। ये अपने अगले दांतों से शमशीर, जिसे तलवार कहते हैं, और नेज़ाबाज को भी, तलवार चलाने वाले और तीर चलाने वालों को भी मार गिराता है। इसके दांत इतने मजबूत होते हैं, अपने दांतों से मार गिराता है। और उसके दांत बदन के जिस हिस्से पर भी पड़ जाते हैं, वहाँ के हड्डियाँ, रगों, पट्ठें सब काट देते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि उसके अगले 2 दांत बढ़कर एक दूसरे से मिल जाते हैं, जिसकी वजह से ये खाने से माजूर हो जाता है, कुछ खा नहीं पाता है, और आखिरकार कुछ दिन के बाद मर जाता है। अगर सूअर कुत्ते के काट लेता है, अगर सूअर कुत्ते के काट लेता है, कुत्ते को काट लेता है, तो कुत्ते के तमाम बाल झड़ जाते हैं, कुत्ते को अगर काट लिया तो। और अगर जंगली
خنزیر تو دو طریقے سے ہوتے ہیں، ایک بحری اور ایک خشکی، یعنی کہ ایک سوکھے کا خنزیر اور ایک سمندری خنزیر۔ پکڑ کر آبادی میں لایا جائے، کون خنزیر؟ جنگلی خنزیر کو اگر پکڑ کر آبادی میں لایا جائے اور اس کی تعدیب کی جائے، ادب کیا جائے، اس کی ادب کیا جائے اور اسے سکھایا جائے یعنی پالا جائے، تو وہ تعدیب قبول نہیں کرتا۔ جنگلی سور کچھ نہیں سیکھتا اور وحشی ہی رہتا ہے، کچھ نہیں سیکھتا۔ خنزیر، سور جو سانپ کو دیکھتے ہی کھا لیتا ہے اور اس کا زہر اس کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچاتا، اور یہ لومڑی سے زیادہ چال باز ہوتا ہے، اور اگر خنزیر کو کئی دفعہ تک بھوکا رکھا جائے، کئی دن تک، اور پھر کھانے کو دیا جائے تو یہ 2 دن میں ہی فربا ہو جاتا ہے، موٹا ہو جاتا ہے۔ لہٰذا روم کے نصارہ، جسے عیسائی کہتے ہیں، کرسچن کہتے ہیں، اس دور میں جب اس کو کھانا چاہتے ہیں تو اس کو کیا کرتے ہیں، کئی دن تک بھوکا رکھنے کے بعد کھانے کو دیتے ہیں، اور پھر 2 دن کے بعد اس کو مار کر کھا لیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ کئی دن کے بعد اسے بھوکا رکھتے ہیں، پھر جب اسے کھانے دیتے ہیں تو وہ موٹا، فربا، تازہ ہو جاتا ہے، اسی وجہ سے اسے بھوکا رکھتے ہیں۔ اور جب کبھی خنزیر، سور بیمار ہو جاتا ہے تو یہ سرطان، جسے کیکڑا کو پکڑ کر کھا لیتا ہے، جس سے اس کا مرض ختم ہو جاتا ہے۔ اور اس کے اندر ایک عجیب انوکھی بات یہ ہے کہ اگر اس کو گدھے کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیا جائے اور پھر گدھا پیشاب کرے تو یہ اسی وقت مر جاتا ہے۔ لہٰذا اس کے پالنے والے اس کو گدھے سے کافی دور باندھ دیتے ہیں، اسی وجہ سے تاکہ سور مر نہ جائے۔ اور اگر کسی وجہ سے اس کی ایک آنکھ نکل جائے یا نکال دی جائے تو پھر یہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ انسان میں اور خنزیر میں صرف اتنی مشابہت ہے کہ انسان کی ملن جلن اتنا ہے انسان اور سور کے اندر کہ انسان کی طرح اس کی کھال گوشت سے علیحدہ نہیں ہوتی۔ جس طریقے سے انسان کا کھال گوشت سے ملا ہوتا ہے، اسی طریقے سے خنزیر کا بھی گوشت ملا جلا رہتا ہے۔ حدیث شریف میں، یعنی کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث میں ہے، خنزیر کا تذکرہ آیا۔ بخاری اور مسلم اور دیگر محدثین رحمہ اللہ تعالی اجمعین نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات پاک کی، یعنی اللہ رب العزت کی، کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، کہ عنقریب جلد ہی تم میں ابن مریم علیہ السلام عادل حکمران بن کر نازل ہوں گے۔ وہ صلیب کو توڑ دیں گے اور خنزیر کو قتل کریں گے اور خنزیر کو ساقط کر دیں گے۔ آپ کے زمانے میں مال کی اس قدر فراوانی ہوئی، اس قدر زیادتی ہوئی کہ کوئی اس کو قبول نہیں کرے گا، یہاں یعنی کہ صدقات وغیرہ کی شکل میں۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ کے زمانے میں جملہ ادیان، جتنے بھی مذاہب نیست و نابود ہو جائیں گے، جتنے بھی مذاہب ہیں سب ختم ہو جائیں گے، اور صرف دین اسلام باقی رہے گا، صرف مذہب اسلام باقی رہے گا۔ اور جب دجال ختم ہو جائے گا، ہلاک ہو جائے گا، آپ 40 سال تک زندہ رہیں گے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو وفات دیں گے اور مسلمان آپ کی نماز جنازہ پڑھیں گے۔ یہ حدیث ابو داؤد نے نقل کی ہے۔ خطابی نے اس قول سے کہ وہ خنزیر کو ماریں گے یہ مسئلہ اخذ کیا ہے کہ سور کا مارنا واجب ہے، اور یہ کہ وہ نجس العین جانور ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول آخر زمانے میں ہوگا، اور اس وقت سوائے دین محمدی یعنی کہ مذہب اسلام کے اور کوئی دین نہ ہوگا، یعنی کہ تمام مذاہب جو ہے وہ سب ختم ہو جائیں گے، کوئی کسی کا مذہب باقی نہیں رہے گا، صرف مذہب اسلام باقی رہے گا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول آخر زمانے میں ہوگا، اور وَيَضَعُ الْجِزْيَةَ، وہ جزیہ ساقط کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہود و نصارہ یعنی کہ کرسچن اور کہ ان لوگوں کے جزیے ساقط کر دیں گے اور ان کے اسلام پر آمادہ کریں گے، اسلام پر لانے کے لیے تیار کریں گے۔ معطا کے اخیر میں یحییٰ بن سعید سے مروی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو
راستے میں ایک خنزیر ملا تو آپ نے اس سے کہا کہ سلامتی کے ساتھ گزر جاؤ، تو آپ سے کہا گیا کہ کیا سور کو بھی اس طرح مخاطب کیا جا سکتا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں میری زبان بری گفتگو کی عادی نہ ہو جائے۔